ताज़ा तरीन अपलोड्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे साथ दोस्त जहाँ भी होंगे अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे, खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन अचीज़ नादर हुसैन नादर बलोच कोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकली इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह रात का टाइम है, दोस्त है हुए और दोस्त कहाँ से हैं, कितने जानवर लिए हैं, पूरी डिटेल के साथ वीडियो होगी। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों को गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर बलोच कोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। दिल खोल के आपने लाइक शेयर करना है वीडियो को अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं आपको बाकायदा दोस्त से मिलवाऊंगा, दोस्त कहाँ से हैं और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे दोस्तों ने कैसे आगे पाया है, कितने जानवर लिए हैं, रेट वगैरह कैसे रहा है, और ये आपको दोस्त मैसेज देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो आप दोस्तों ने मुकम्मल तौर पे देखनी है। और मेरे दोस्तों, ये कितने बकरियां हैं दोस्तों ने यहाँ से लेके आगे सेल करनी है या रखनी है, तो मैं भी दुआ करूँ आप दोस्तों को गुजारिश है आप भी दुआ करें, अल्लाह पाक दोस्तों को नसीब करे, अल्लाह पाक ने मज़ीद भी शौक़ अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। ये रिज़्क़ रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, इस रिज़्क़ को रखना भी सवाब है और पालना भी सवाब है, देखना भी सवाब है। मेरे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का एक बहुत ही बड़ा गोट फार्म है जहाँ पे हर नस्ल की गोट्स और शीप्स और मुंदरे और खस्सी बकरे मिलते हैं आप दोस्तों को नादर बलोच गोट फार्म पे। और गाड़ी वगैरह भी अरेंज हो चुकी है। अभी टाइम जो है इस वक्त रात के 11:30 का टाइम है। दोस्त कब आए हैं और कैसे यहाँ पे दोस्तों ने पाया है, आए मैं आपको दोस्त से मिलवाता हूँ, एक के बाद दीगर, एक के बाद एक दोस्त से आपको मिलवाएंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो आप दिल खोल के लाइक और शेयर करें, कमेंट में आपने अपनी राय देनी है। मेरे दोस्तों के जानवर और हमारा फार्म, हमारे जानवर आपको कैसे लगे हैं, ये आप दोस्तों ने कमेंट में राय ज़रूर देनी है। और दोस्त से भी आपको मिलवाऊंगा, मैं अपने पूरे फार्म का भी इस वक्त मैं आपको विज़िट कराऊंगा। ये मेरे दोस्तों के जानवर हैं, अबलाग प्रिंट बकरियाँ अल्हम्दुलिल्लाह। ये वो गोट्स है जो मैंने कल परसों वीडियो अपलोड की थी अल्हम्दुलिल्लाह। दोस्त वीडियो देख के आए हैं और जैसे वीडियो में देखा वैसे पाया, उससे बेहतर पाया। बाकी है ये आपको दोस्त मैसेज देंगे। मैं आई साहब से आगाज़ करता हूँ, हमारे सराइकी भैया। अस्सलाम वालेकुम सही। वालेकुम सलाम सही जी सही, आपका नाम क्या है? मैं ना हाजी इलाही बख्श जी आई साहब, यहाँ पे कैसे पाया है साहब ये फार्म तो की में लगे? फार्म बेहतरीन अच्छा लगे सही जी। ये असा आ गए हैं, जाते हैं वीडियो देख कर जी सही। ये सही माल खरीदे थे बकरा जी। इंशाल्लाह ताला अल्लाह इन्हें को दरे करे खट्टी खाऊं, इन्हें को रखने वास्ते देने पे हैं जी। अच्छा ऐसे मैं कोई रसे सो ये तुसा आप गिदे तो कोई दोस्त गिदे? मेरा दोस्त है ये मलिक साहब जी, चीना साहब, मलिक साहब थोड़ा सामने है। अच्छा एक मिनट है। अच्छा अच्छा कितना ज्ञान के बेसन सही है सर? मुजफ्फरगढ़ ये अपना ये था मूसा खान अड्डा, ये था जिला मुजफ्फरगढ़ दे विच रख खानपुर। जी जी, ये माल रखने थे। अच्छा ये कितने जानवर हैं सही? ये सही 34 अपना बकरियां हैं सही जी, ते 35 नाल ये लेले दे नाल 35 थी। एक बकरा है, यानी एक बकरा है। जी जी। अच्छा आई साहब ਤੁਹਾਡਾ दोस्त किवें मुतमैन है फार्म दे उते? मैंने सी फार्म दे उते ये माल नाल देख के माल खुश थे जी। माल अपनी मर्जी के ने खरीद कीते हूं जी, ते ऊ अपने ये अपना दिल नाल माल कीती वेंदे तो सभी दिल नाल ना तावन कीते जी इंशाल्लाह ताला। ये खट्टी देसी माल जी ये तो कोई दो चंगा है फेरे बैठ देते थे जी इंशाल्लाह उन्हें ये कामयाब रहे। यानी कोई दलाली वाला मामला तो नहीं है? कोई दलाली वाला मामला काई नहीं सी, जो भिराए सरा इता आपने मर्जी दे जानवर चॉइस कितने ने? मलिक छीना साहब, ये अपना जवेद साहब। अच्छा इन्हें रखने सही? इन्हें रखने अपने फार्म इता कोई तो को कमीशन कोई दलाली वाला मसला मसला तो नहीं नजर आया? कोई नहीं सी, कोई शे नहीं, थोड़ी बड़ी मेहरबानी। दूसरा से बलोच फैमिली ताल्लुक रखते हैं सही। जरा अपनी बलोच की ज़बान है, थोड़ा दोस्तों को मैसेज दे सो। ये सही माँ मारका सरदार ए माँ बलोचिया माँ हाजी इलाही बख्श के मैं नाम है पल्या खां बच्चा जी, मई जा पति सुल्तानिया में माँ निंदा कोट मुबारक का से देवा उभेगा नाहर खरगी देवा पास आओ कच्ची किनारा सही जी। माँ को रकबा किता जी, जवेद खां किनका जवेद खां छीना जी, और हमारा रकबा किता में दोस्त हैं बरात से में जी, ये बरात सागो में संगा दोस्ती यानी बरात से ज्यादा जी। ये मारका बलोच मारका शाह ये अपना नादर खां ए दिमी बलोच हैं बरात से ये मई सुहा ते माश इनका पहुंच सुरसा वीडियो हिसाब जी, ते अमर खिन का गुफ्तगू सो अहीं में कदर सा माल दा सही ते रियत को माल दा सही
جی تے انجے ویلے ماسی مالا کنفرم سوکریں لالچ خبر گا باقی کاروبار میں سی گا آئیں گو انشاءاللہ تعالی ماں پوری اتراں جی جی تے اے میں حال بھیلائیں سی جی ایسا بھی شکریہ اللہ پاک آپ کو سرخ کرے اللہ پاک ہمیں سرخ کرے اللہ پاک آپ کے نصیب کرے آپ کے دوست کے بھی نصیب کرے آمین آمین ثم آمین تو میرے اور بھی دوست ہوئے الحمدللہ جیسے کہ جویز بھائی ہوئے ہیں اور الحمدللہ جن نے رکھنی ہے گوٹس الحمدللہ اور جنہوں نے یہ فارم اسٹارٹ کرنا ہے آغاز کی ہے الحمدللہ سنت نبوی کو اپنایا ہے تو میں آپ کو اس سے بھی ملواؤں گا اور جو میرے الحمدللہ بلوچ بھائی اور بھی آئے ہوئے ہیں اور انہیں سے بھی میں آپ کو ملواؤں گا ویڈیو آپ نے مکمل دیکھنی ہے کس طرح ہم لوڈ کرتے ہیں تو آئیں آپ اقبال بھائی کی زبانیں سنیں السلام علیکم اقبال بھائی وعلیکم السلام صحیح جی سے تعارف کی تو آپ محتاج نہیں اور الحمدللہ جانی پہچانی حیثیت اور ڈیرہ غازی خان کی اچھا اقبال بھائی یہ مجھے بتائیں آپ کا دوست جو اقبال بھائی ہے وہ جویز بھائی جی وہ کیسے پایا یہاں پہ اتنا آگے کی میں پائے نے تھوڑا جی یہ سی ویڈیو ڈٹھے سے جی گوٹ فارم دا نادر گوٹ فارم دا جی اندر بعد والا فون تے رابطہ تھے جی اتھا پہنچے ہیں جی سارا بھائی ہے وہ آدھا ہے جو میں فارم رکھتا مال اپنا بکریاں رکھ دے ہیں جی صحیح اندر بعد جرائے نا اتھا پہنچے ہیں الحمدللہ بکریاں گدن سے جی صحیح تو ہون گڈی ہی کھڑی ہے لوڈ کرن ہے الحمدللہ بہو اچھا بہترین یعنی ساکوں اللہ تعالیٰ نادر بھائی دی زندگی رکھے بہو بہترین سارے نال سلوک اخلاق محبت اون بار یہ تو ساکوں مال لیتا الحمدللہ اساں گدی ونے ہر سجن دی دعا ہے اللہ تعالیٰ ہر بندے کو سرخ کرے صحیح ریٹ دے متعلق جانور متعلق مطمئن ہو سے تھوڑا دوست بھی مطمئن ہے بالکل مطمئن ہے اللہ پاک تو نصیب کرے تو دعا چاہیے جی اللہ پاک آپ کو اور ہمیں سرخ کرے آمین ثم آمین اور یہ گوٹ سے جویز بھائی کی الحمدللہ جو اس وقت رات کا ٹائم ہے الحمدللہ ایک بریڈر اور 34 جو ہے وہ فیمیل ہیں باقاعدہ جو ہمارا قریب ہے کوئی مظفر گڑھ دور نہیں ہے ضلع ملتان اور مظفر گڑھ ہم سے 1 گھنٹے کے راستے پہ ہے تو الحمدللہ یہ گوٹس جو ہے نادر بلوچ کوٹ فارم سے تو یہ جائے گی مظفر گڑھ جویز بھائی کے پاس تو الحمدللہ اللہ پاک دوست کے نصیب کرے اللہ پاک ان مزید بھی شوق عطا کرے اور نشانی کے تحت جو ہم نے نشان لگائے ہوئے ہیں وہ اس وقت آپ کو نظر آ رہے ہوں گے رات کا ٹائم ہے تو میں آپ کو تھوڑا سا جویز بھائی سے ملواتا ہوں الحمدللہ وہ آپ کو میسج دیں گے جنہوں نے یہ رکھنی ہے اور جو ہمارے جویز بھائی ہیں وہ اس وقت کہہ رہے ہیں تھوڑا میں شرم آتی ہے یعنی کہ انٹرویو میں کبھی موبائل کے سامنے نہیں ہے ویڈیو کبھی میں نے نہیں بنائی اور اسی وجہ سے وہ الحمدللہ ویسے تھوڑا سا میں آپ کو ان کا چہرہ دکھا دوں گا تو آپ ویڈیو کو دل کھول کے لائک اور شیئر کریں گاڑی آئی ہوئی ہے اور سٹیپ بائی سٹیپ ایک جانور ہم لوڈ کریں گے اور یہ کون سی نسل ہے یہ ابلک ہوٹل بیتل اور پانڈا پرنٹ ماشاءاللہ زبردست شیرا پرنٹ اور ابلک مکھی چینی اسی طرح ماشاءاللہ ڈیفرنس پرنٹوں میں بڑی بڑی بکریاں ہیں اور الحمدللہ آپ بھی اس طرح کا شوق اپنے نفع بخش بزنس منافع بخش کاروبار ہے میں آپ کو تھوڑا اپنے فارم کا بھی وزٹ کرا دیتا ہوں میرے دوستوں جہاں پہ میرے خصی بکرے پڑے ہوئے ہیں اور یہ ہمارے خصی بکرے ہوئے اور یہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے سامنے جس نسل کی گوٹس بکری چاہیے الحمدللہ نادر بلوچ کوٹ فارم سے رجوع کریں اور ہمارے فارم کا وزٹ کریں الحمدللہ نادر بلوچ کوٹ فارم نے آپ کو مایوس کیا اور نہ کرے گا میرے دوستوں یہ ہیں 2000 اگلی قربانی کے لیے 2023 کی قربانی کے لیے الحمدللہ گلابی وائٹ راجن پوری بکرے تو اس وقت یہ دیکھ کے الحمدللہ اور بھی میں آپ کو مزید دکھاؤں گا میرے واڑے جو ہیں اس وقت جانور سے الحمدللہ بھرے پڑے ہیں ہر نسل میرے پاس پڑی ہوئی ہے اور الحمدللہ یہ پاکستان کا وہ گوٹ فارم ہے جو 2 سے 2.5 جانور پالنے والا یہ ٹیڈی بکری ہے ماشاءاللہ لاجواب اور آگے یہ خصی بکرے بیٹھے ہوئے ہیں جن کے اوپر یہ ٹک کے آپ نشان دیکھ رہے ہیں یہ بکے ہوئے ہیں 20 دانے یہ ہم نے کال لوڈ کرنے ہیں آن لائن سودا ہوا ہے اور اس وقت یہ دیکھتے ہیں گجرانوالا میں یہ جانے ہیں جن کے اوپر نشان لگے ہوئے ہیں یہ 14 نمبر آپ دیکھ رہے ہوں گے تھوڑا میں آپ کو زوم میں کر کے دکھاتا ہوں جو خصی بکرے آگے بیٹھے ہوئے ہیں یہ والا نشان لگے ہوئے نظر آ رہے ہوں گے آپ کو تو یہ گجرانوالا ہم بھیجیں گے کل تو لوڈ کریں یار ایک ایک کر کے اور دوستوں کو تھوڑا جلدی ہے وہ کہہ رہے ہیں شام کا ٹائم ہے نادر بھائی ہمیں روانہ کریں تو مختصر ویڈیو کریں گے الحمدللہ میں آپ کو 2-4 دانے دکھا دوں گا کہ کس طرح لوڈ کرتے ہیں اور 2 گاڑیوں پہ یہ جانور آئیں گے ایک پہ تو نہیں آئیں گے 2 گاڑیاں کی ہوئی ہیں ہم نے تو 2 گاڑیوں پہ ہم لوڈ کریں گے میرے دوستوں
ویڈیو لائک شیئر کریں, کمنٹ میں اپنی رائے دینی ہے کس کنٹری کہاں سے ہماری ویڈیو کو ملاحظہ فرما رہے ہیں, یا آپ دوستوں نے کمنٹ میں رائے ضرور دینی ہے. اور یہ دیکھیں نمبر 2, اور یہ گاڑی دیکھ سکتے ہیں اس وقت یہ آپ کے سامنے لوڈ ہوتے ہوئے جانور. تو میں آپ کو تھوڑا سا جانور بھی دکھا دیتا ہوں. اور ایک یہ گاڑی ہے, یہ میرے دوستوں کی گاڑی ہے, اور یہ دوسری گاڑی یہ ہے, اور اس پہ بھی تھوڑا سا پک اپ ہے, اس پہ بھی لوڈ کریں گے. یعنی کہ زیادہ تعداد میں جانور ہیں, مکمل طور پہ نہیں آئیں گے. میں آپ کو ڈرائیور سے تھوڑا ملوا لیتا ہوں. السلام علیکم بھائی. بھائی آپ کا نام کیا ہے؟ محمد صابر. جی, یہ کہاں پہ لے جا رہے ہو؟ یہ مظفر گڑھ. مظفر گڑھ. اچھا, یہ کس کے فارم پہ کھڑے ہو؟ یہ کھڑے ہیں نادر بلوچ کے فارم. جی, گاڑی نمبر کیا ہے؟ MLK 1085. موبائل نمبر 0301 74 97 805. نام کیا بتایا سر؟ صابر. جی صابر بھائی. اور یہ ایک گاڑی یہ صابر بھائی ڈرائیو کریں گے, اور دوسری جو گاڑی ہے وہ دوسرا ڈرائیور ہے, اس دوسری گاڑی پہ لوڈ کریں گے. تو میں امید کرتا ہوں ہمارے جانور, ہمارے دوست کے جانور, ہماری ویڈیو, ہمارا سیٹ اپ, آپ دوستوں کا ہمارا فارم, ہمارے دوستوں کا میسج, آپ دوستوں کو میرے بلوچ بھائیوں کا میسج, ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی, پسند آئی ہوگی. میری ویڈیو پسند آئے تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں. آپ بھی دیکھیں, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوست بھی انجوائے کریں. اور سٹیپ بائی سٹیپ لوڈ ہوتی ہوئی آپ کو نظر آ رہی ہوں گی. تو اس وقت میں آپ دوستوں سے چاہوں گا, رات کا ٹائم ہے, ویڈیو آپ کو صحیح نظر نہیں آئی ہوگی, اس کے لیے معذرت. تو کوشش کرتے ہیں کہ اچھی سے اچھی ویڈیو بنائیں. تو اس وقت ہم آپ سے چاہیں گے انشاءاللہ زندگی بفاضل خدا تو چل. اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت, اپنے خیال رکھے گا, دعا میں یاد رکھے. اوکے, اللہ حافظ. نادر بلوچ کو